बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आइडियल इलेक्ट्रिकल के चैनल में दोस्तों को खुश आमदीद कहते हैं। आज हम इंशाल्लाह एक छठा सबक शुरू करेंगे और छठे सबक में हमने पहले तो कुछ वीडियो में हमने करंट के बारे में, फिर उसके मोटर के कोर के बारे में वो बताया। उसके बाद मैंने नॉर्थ और साउथ का आपको बताया था कि मोटर की रोटेशन किस तरह होती है, मोटर के चक्कर किस तरह बनते हैं, मैग्नेट किस तरह बनता है और मोटर किस तरह घूमती है। तो मोटर के घूमने को जो असल में ये सिस्टम होता है, ये सारी इसका रूटर कैसे ताकत पैदा करता है। ज़ाहिर मैंने आपको दिखाया था कि रूटर भी पतरियों, वो शीट्स का लोहे की चादरें जो हैं उसका मजमुआ होता है। उसके अंदर सिल्वर की वाइंडिंग की होती है, साइडों पे रिंग बना के उनको बाइंड किया होता है और उसमें भी करंट पैदा होता है, कुछ वोल्ट पैदा होते हैं जो घूमते हैं। ऐसी मोटरों को हम इंडक्शन मोटरें और पूरा नाम इसका है स्क्वायरल केज इंडक्शन मोटर। असल में ये स्क्वायरल गेज इंडक्शन मोटर होती है जिस तरह मैंने ये बताई है। और दूसरे इसके जो चक्कर होते हैं, रोटेशन होती है, यानी आरपीएम जो होते हैं, उसको आपको समझना बड़ा ज़रूरी है कि ये मोटर कितने चक्कर की होती है। जब आपको ये पता चल जाएगा कि ये मोटर कितने चक्कर की है, उस हिसाब से आपको मोटर के अंदर जो लाइनें बनाई होती हैं उसको स्लॉट्स बोलते हैं, स्लॉट होते हैं। वो स्लॉट को समझना पड़ेगा कि ये कितने स्लॉट की मोटर है और हम इसके कितने आरपीएम वाली मोटर बनानी है। ये मैं मोटी मोटी चीज़ें बना रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ। मैंने पहले भी अर्ज़ किया था कि बच्चों को मैं यही बताता हूँ कि कुछ चीज़ें आप समझ जाएंगे इंशाल्लाह। हो सकता है कि 100 सबक का हमने टारगेट रखा है, हो सकता है 50-60 सबक तक की हमारा ये सिलसिला ख़त्म हो जाए, क्योंकि ये मोटी मोटी चीज़ें अभी बड़ा अरसा हो गया मुझे, तकरीबन मेरा ख्याल है 20 साल हो गया कॉलेज में पढ़ाया करता था, 4-5 साल मैंने पढ़ाया है। तो बिल्कुल ही वो चीज़ें तो अब माइंड से उतर गई हैं, यानी फील्ड में इतना घुसे हैं, वो किताबी सिलसिला जो है ना वो बिल्कुल ख़त्म हो गया। तो थ्योरी तो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाती है। आपको पता है जब प्रैक्टिकल लाइफ में बंदा शुरू हो जाए तो ये थ्योरी जो है वो तकरीबन ख़त्म हो जाती है। लेकिन थ्योरी को पढ़े हुए नुकसान नहीं होता, क्योंकि थ्योरी है जो आपको समझाएगी कि मोटर के वाट कितने हैं ये, और बिजली के वोल्ट कितने हैं, और ये जो लोड ले रही है प्रेशर जो है इसका, किसी भी मोटर का रोटर पे जो प्रेशर है उसको एम्पेयर बोलते हैं। यानी कितना लोड ले रही है, वो एक एम्पेयर एक इकाई है, बिजली की एक इकाई है जो ए से शुरू लिखते हैं हम। वो भी आपको मैं इस तरह साथ साथ बताता जाऊँगा इंशाल्लाह। और आप अगर पूरी वीडियो आराम से सुनेंगे, समझेंगे, तो आपको हर चीज़ मेरी वीडियो के अंदर मिलनी शुरू हो जाएगी। तो आज मैं छोटी सी ये बात भी आपको बता दूं कि ये जो एनर्जी मीटर लगे होते हैं घरों के बाहर, हर घर की ज़रूरत है बिजली ज़ाहिर है, और एक मीटर भी लगा होता है जो वापडा वाले लगा के जाते हैं, उसको हम एनर्जी मीटर बोलते हैं। उसके ऊपर किलो वाट आवर लिखा होता है। बंदे कहते हैं जी कितने यूनिट एक घंटे में कितने यूनिट लेती है, तो सीधा सीधा सा हिसाब है, ऊपर लिखा होता है किलो वाट आवर। आपको पता है कि किलो जो है वो 1000 का, जो एक हम ग्राम पढ़ा करते थे ये पैमाने, उसमें 1000 ग्राम का एक किलो होता है। यानी कि अब तो अल्हम्दुलिल्लाह हर बंदे का ये नेट के साथ रिश्ता बन गया है, तो हर बंदे के पास मोबाइल है और आप देखते हैं कि कितने के व्यू हो गए उसके, जी कितने के ये हो गया है। तो के से मुराद किलो होता है, किलो का मतलब है 1000 ग्राम हो गया, या 1000 ग्राम ही होता है। के का मतलब 1000 ग्राम है, या 1000 के हिस्से को के से हम ज़ाहिर करते हैं। तो किलो वाट आवर का मतलब है 1000 वाट एक घंटा। और वाट क्या चीज़ है, ये जो मैंने प्रेशर बताया है किसी भी मोटर के रोटर के आगे, प्रेशर को एम्पेयर बोलते हैं, और वोल्ट और एम्पेयर को जब ज़रब देंगे तो वाट निकलते हैं। तो वाट को हम डब्ल्यू से ज़ाहिर करते हैं, या डब्ल्यू है डबल टी, वाट हम लिखेंगे। तो और जो एम्पेयर होता है वो 220 वाट का एक एम्पेयर होता है। यानी देख लें आप, अगर 1000 वाट है फ़र्ज़ किया, तो 1000 वाट के तकरीबन 4.5 एम्पेयर बनेंगे। तो किलो वाट आवर का मतलब है एक
1000 واٹ 1 گھنٹہ، یعنی 1000 واٹ 1 گھنٹہ چلے گا کوئی بھی چیز ہے. جیسے 100 واٹ کے بلب ہم نے لگائے ہوتے ہیں، یا 12 واٹ کے، 30 واٹ کے، 50 واٹ کا انرجی سیور لگا ہوتا ہے، LED بلب ہوتے ہیں. آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ گھر میں جو چیزیں لگی ہوئی ہیں، فریج ہے، LCD لگی ہوئی ہے، آپ کی پانی والی موٹر چلتی ہے، ڈیپ فریزر رکھا ہوا ہے، آپ اوون چلاتے ہیں، یا استری چلتی ہے، واشنگ مشینیں چلتی ہیں، یا بلب کتنے. یہ آپ کے گھر کی کاؤنٹنگ کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کے گھر میں کتنے واٹ بجلی چل رہی ہے. جب واٹ کیلکولیٹ کریں گے تو آپ کا اگر 1 گھنٹے میں 1000 واٹ چلیں گے تو سمجھ لیں آپ کا 1 یونٹ گر رہا ہے. یہ تو ہو گیا انرجی میٹر کا سلسلہ، جو بیسک ہماری بجلی میں الیکٹریسٹی گھر سے ظاہر شروع ہوتی ہے. تو اس حساب سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ جو ہمارا میٹر لگا ہوتا ہے اس میں سے بجلی جب آتی ہے تو ہم 1 گھنٹے میں اگر 1000 واٹ استعمال کریں گے ہمارا 1 یونٹ گرے گا. تو باقی بیل کے اوپر آپ یونٹ کا وہ ترتیب آپ دیکھ لیں کہ کتنے یونٹ، کتنے آپ کی بجلی چلی. اس حساب سے آپ اپنے جو یونٹ گریں اس کاؤنٹنگ بھی کر سکتے ہیں اور بجلی سیو بھی کر سکتے ہیں. ظاہر اس حساب سے آپ اپنے واٹ کم کر سکتے ہیں، بلب کم کریں یا فریزر کو بند کر دیا کریں. اب تو ٹھنڈی کے موسم میں ظاہر ہے، سردیاں ہیں، آپ تھوڑا سا کم کر سکتے ہیں. تو سمجھانے کا مقصد یہ تھا کہ واٹ، وولٹ اور امپیئر ہیں جو یہ ہمارے ساتھ ساتھ چلیں گے. تھیوری کا مقصد یہ ہوتا ہے. تو ابھی اس میں یہ سمجھانا چاہ رہا تھا کہ فرض کیا آپ کی موٹر جو ہے وہ 1400 RPM ہے. یہ ڈونکی پمپ کی موٹر ہی لے لیں، یہ 1450 ہوتی ہے. 14 سے شروع ہو کے 1500 تک، 15 سے 10-20 اوپر بھی ہو سکتے ہیں، راؤنڈ اباؤٹ ہوتے ہیں. یہ RPM اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں 1 منٹ میں، یہ راؤنڈ پر منٹ ہوتے ہیں. تو اس حساب سے اگر آپ کی موٹر کے سلاٹ کا پتہ ہونا چاہیے کہ کتنے سلاٹ ہے. 24 سلاٹ ہوتی ہے، 32 سلاٹ ہوتی ہے. پچھلے دنوں ہمارے پاس ایک 34 سلاٹ آئی ہے، وہ بھی ہم انشاءاللہ ایک اگلی ویڈیو جو ہے وہ اس موٹر پہ دیں گے. 34 سلاٹ کی موٹر کس طرح بنتی ہے، کیونکہ عام موٹریں تو آپ 24، 32، 36 یہ بنا لیں گے، لیکن جب 34 کی باری آئے گی نا تو پھر آپ کنفیوژن ہو جاتی ہے بندے کو کہ یہ 34 والی کیسے بنائیں گے. یہ انشاءاللہ میں ادھر بتاؤں گا. اچھا، موٹر کے اندر کا سلسلہ وہ جب آپ دیکھیں گے کہ یہ 36 سلاٹ ہے فرض کیا، تو یہ 1400 RPM ہم نے بنانی ہے. تو کیسے بنائیں؟ اب یہ جو چیز ہے یہ ہمارے پھر پول ظاہر ہوتے ہیں. ایک میں آپ کو مقصد ہے اپنی زبان میں، ایک تو کتابی لفظ ہے وہ لمبی ہو جائے گی تعریف اس کی. میرے مطابق موٹر کی جو سلسلہ ہے، سلاٹوں کی ترتیب جو ہے وہ آپ کو RPM پہ پول ظاہر ہوتے ہیں اس کے بھی. RPM کتنے چاہیے، سلاٹ کتنے ہیں، اس حساب سے آپ پول بنائیں گے. پول ان کے مرہون منت ہوتے ہیں RPM کے، وہ پول ہوتے ہیں. تو آپ آنکھیں بند کر کے جب آپ کو پتہ چلے گا یہ 1400 RPM کی موٹر ہے تو ظاہر ہے ڈیفینیٹ یہ 4 پول کی موٹر ہوتی ہے. اگر 2800 RPM کی موٹر ہے تو ذہن میں یہ بٹھا لیں کہ یہ 2 پول کی موٹر ہوتی ہے. جس طرح ایک نیوٹن کا قانون ہوتا ہے، گراہم کا قانون ہے، یا کسی جس طرح ہم قانون فزکس میں، بیالوجی میں، ابھی یہ جب 3 سال کا کورس ہوتا ہے الیکٹریکل کا، اس میں بیالوجی بھی پڑھائی جاتی ہے، فزکس بھی، کیمسٹری بھی، اور ریاضی کے بھی پیریڈ ہوتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم ان سے نکل کے یہ جو الیکٹریکلی فیلڈ ہے ہم اس میں گھسے ہوئے ہیں، تو ہم نے وائنڈنگ سیکھنی ہے، نہ کہ ابھی بیالوجی اور اس کی کیمسٹری میں، لیکن وہ چیزیں بھی ضروری ہیں. تو جو پول ہیں اس حساب سے آپ موٹر کی جو سلاٹ ہیں وہ ڈیوائیڈ کریں گے، اور ڈیوائیڈ کر کے آپ وائنڈنگ کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی ترتیب سیدھی ہو جائے گی. میں پھر ایک دفعہ سمجھاتا ہوں. عام جو نئے اسٹوڈنٹ ہیں ان کو میرا خیال ہے کہ سمجھ نہیں لگے گی، لیکن اگر غور کریں گے تو سمجھ لگ جائے گی. بس آپ نے چھوٹی سی بات ذہن میں بٹھا لیں کہ پول جو ہے وہ RPM کے حساب سے آپ موٹر کو ڈیوائیڈ کریں گے. جب آپ کے RPM آپ کو پتہ چل جائے گا تو آپ کے آلریڈی آپ کو پول سمجھ لگ جائے گی. 2800 RPM 2 پول، 1450 RPM 4 پول، 900 RPM 6 پول، اور 400 RPM جب 750 آئیں گے یہ 8 پول. اور یہ جو سیلنگ فین ہوتے ہیں یہ 12 پول بھی ہوتے ہیں، 16 پول بھی ہوتے ہیں، 18 پول بھی ہوتے ہیں.
جس طرح چکر کم ہوتے جائیں گے پول زیادہ ہوتے جائیں گے. سادہ سی بات ہے, زیادہ لمبی چھلانگ لگائیں گے ظاہر ہے وہ فاصلہ زیادہ ہو جائے گا تو آپ کی سپیڈ بھی زیادہ ہوگی ظاہر ہے. تو چھوٹے چھوٹے سٹیپ لیں گے تو آپ ظاہر ٹائم بھی لگے گا اور چکر بھی تھوڑے ہوں گے. زیادہ سپیڈ تھوڑے پول, زیادہ پول تھوڑے چکر. تو آج کی یہ ویڈیو تھی. ہمارا چینل بھی سبسکرائب کریں, ویڈیو پوری دیکھا کریں, سمجھا کریں. اور ہمارا ایک فوڈیش چینل چل رہا ہے کھانے پینے کا الحمدللہ, وہ بھی آپ دیکھیں, اس کو بھی سبسکرائب کریں. اور مجھے فون کر کے چند منٹ کے لیے اپنی بات پوچھ لیا کریں اور کوشش کیا کریں کہ کاپی پینسل اپنے پاس رکھا کریں, کیونکہ ڈیلی کے 2-3 ہزار میسج آئے ہوتے ہیں تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے. میں معذرت چاہتا ہوں. نمبر میں اپنا واٹس ایپ دے دیتا ہوتا ہوں, تو فون کر کے اپنی کوئی بھی بات ہو تو پوچھ لیا کریں. تو آج کا جو سبق تھا ہمارا وہ موٹر کے RPM اور پول کے مطابق تھا. اگلی ویڈیو جو 7واں سبق ہے انشاءاللہ, اس میں پول بنا کے دکھاؤں گا کہ 2800 RPM کے 2 پول کس طرح بنیں گے اور 1450 RPM کے 4 پول کس طرح بنیں گے اور 900 RPM کے 6 پول کس طرح بنیں گے. انشاءاللہ یہ اگلی ویڈیو ہے. تو اللہ پاک آپ کو خوش رکھے, دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ. السلام علیکم. Decide if you're ever gonna let me know. Yeah.